بسم اللہ الرحمن الرحیم، سات طرح کے آدمی ہوں گے جن کو اللہ اس دن اپنے سائے میں جگہ دے گا جس دن اللہ کے سائے کے سوا اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ نمبر ایک، انصاف کرنے والا بادشاہ۔ نمبر دو، وہ نوجوان جو اپنے رب کی عبادت میں جوانی کی امنگ سے مصروف رہا۔ نمبر تین، ایسا شخص جس کا دل ہر وقت مسجد میں لگا رہتا ہے۔ نمبر چار، دو ایسے شخص جو اللہ کے لیے باہم محبت رکھتے ہوں۔ پانچ، وہ شخص جسے کسی باعزت اور حسین عورت نے برے ارادے سے بلایا لیکن اس نے کہہ دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں۔ چھ، وہ شخص جس نے صدقہ کیا مگر اتنے پوشیدہ طور پر کہ بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں ہوئی کہ دائیں ہاتھ نے کیا خرچ کیا۔ سات، وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور بے ساختہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ سبحان اللہ۔